इशात मीडिया SAY दीन इस्लाम की इशात के लिए सबसे आगे। तमन्ना परवीन शेख जाफर। मरियम फातिमा सैयद अयाज। तौरा फातिमा शेख मुहसिन हाफिज रहमतुल्लाह साहब। मुफ्ती शहाबुद्दीन साहब आइए आगे। तौरा फातिमा मोहसिन शेख। अरशा शेख शाकिर। तौरा फातिमा मोहसिन शेख। जैन अब्दुल जावेद। मौलाना इनायत साहब कैसे नहीं। मौलाना इकबाल साहब। सैयद अदनान सैयद सलीम। मौलाना अब्दुल मतीन साहब बिस्सा वाले इनके हासिल आते। ठीक है। तौरा फातिमा मोहसिन शेख उनको सुबह दिया जाएगा। आप लोगों से एक दरख्वास्त ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह जितने लोगों ने प्रोग्राम में शिरकत की है ये तमाम का खाने का इंतज़ाम किया गया है, इसलिए आप लोगों से गुजारिश है कि आप खाना खा कर ही जाए। जो लोग बाहर से आए हुए भी और जो मकामी लोग हैं ये भी। अभी ये फ़ौरन अजान हो जाएंगी, उसके बाद नमाज हो जाएंगी, इंशाल्लाह जमात खड़ी हो जाएगी। और जो लोग नमाज से फारिग हो चुके हैं दूसरी मस्जिद में नमाज पढ़ कर आए वो खाने के लिए बैठ जाएंगे इंशाल्लाह, उनको बैठा दीजिएगा साथी। मैं तमाम आने वाले मेहमानों का भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जो बाहर से तशरीफ़ लाए देहातों से। इसी के साथ साथ तमाम उलमा अइम्मा के भी शुक्रगुजार हूँ जो देहातों से हमारे तशरीफ़ लाए। मैं दुआ के लिए हाफिज अहमदुल्लाह साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि दुआ फरमा। कि 10 फरवरी को असर से लेकर फिर रात में 10 बजे तक बसाड़ में जलसा है। तो आप हजरात से गुजारिश है 10 फरवरी दिन क्या आएगा मौलाना वकील साहब? मंगल का दिन, बरोज मंगल। आपका बाजार भी हो जाएगा पीर का, उसके बाद इत्मीनान से मंगल की शाम में वहाँ पहुंचे इंशाल्लाह। दूसरी बात यह है कि मुफ्ती साहब ने बहुत कीमती बातें बताई है, एक एक बात सोने के रूप से लिखने जैसी। उसमें है लिबास। ये बच्चे मदरसे से सालेहीन का लिबास पहनकर आते हैं और घर में आके शैतानी लिबास पहन लेते हैं। हम सोचते भाई लिबास से क्या होगा? लिबास ही से इंसान की पहचान, लिबास ही से इंसान की पहचान है। एक पुलिस वाले को चौराहे पे लुंगी बनियन पहनकर खड़ा कर दो और उसको कहो कि भाई गाड़ियां रोक कर बता, कोई रुकेगा? पैदल चलने वाला भी रुकेगा? इसलिए हम अपने बच्चों को इसकी आदत डालें बचपन से, वे हमारे बच्चों को हम सालेहीन के जैसे लिबास पहनाएं। और हम खुद भी, क्योंकि मुफ्ती साहब जो है मगरुल पीर के हैं, तो पीर साहब थे हमारे, वो कहते थे जैसे करेंगे शाने वैसे करेंगे ताने। बड़ों को देखकर बच्चे सीखते हैं। तो जब बड़े टोपी पहनेंगे तो छोटा बच्चा भी समझेगा कि भाई टोपी पहनना अच्छी चीज है। तो ये मुआशरा है घर का। जो बाप तंबाकू खाते हैं उनके बच्चे पत्ते घसते हैं, पत्ते रोड पे सूखे पत्ते हैं, बच्चे खेल रहे हैं। तो क्या कर रहे हो भाई? देख रहे हैं आप। बेअदबी आती है बच्चों के सामने गलत काम करने से। बच्चे नाफरमान क्यों होते? बाप बीड़ी पीता तो बच्चे जो है वो कागज की बीड़ी बना के पीते, फिर जब बड़े हो जाते तो बाप को कहते अब्बा माचिस दो। क्या कहते? अब्बा माचिस है क्या? अब्बा बीड़ी है क्या? अब्बा पूड़ी है क्या? तो गलत काम भी बच्चों से छुप कर करना चाहिए। अगर कोई आदमी तंबाकू खाता है, तंबाकू छूटती नहीं, तो घर से बाहर जाकर खाकर आए। ये बड़ी खतरनाक बीमारी है। वहां रुहुल अमीन साहब थे, बहुत बड़े बुजुर्ग थे बेचारे, वो हज में गए
मौलाना की कई बेटियां थी, बाहर से हिजरत करके हमारे इलाके में रहने के लिए आए थे, तो घर पे उनके भाई को रख के गए। अब उनके भाई ने कहे कि भाई भाई की गैर हाजिरी में लड़की की शादी हो जाएंगी तो बहुत खुश हो जाएंगे भाई। एक आदमी का रिश्ता आया और वो ऐसा था कि कभी नहाता धोता ही नहीं था। लोगों ने नदी पे ले गए तो पूरी पातुड़ ले गए, नदी उसके कपड़ों से मैली, टोपी धो रहे, इतनी धूल लिए, चलो नीला दिला के उनके सामने पेश कर दिए और खुश हो गए कि भाई चलो भाई खुश होंगे। अब वो रिश्ता हुआ, पूछे भाई तुम्हारे अब्बा को लाओ। वो बच्चा तो माँ बाप का नाफरमान था, माँ बाप आने वाले नहीं थे, उसने झूठ बोल दिया, बोले मेरे अब्बा जमात में थे। और वहां रुल अमीन साहब के भाई बहुत खुश हो गए कि मेरे भाई बहुत खुश हो गए। उन्होंने बयान कर दिए, बोले लड़के का बाप जमात में, लड़की का बाप हज में, इससे बाबरकत निकाह क्या होगा। बहुत खुश हुए। और वो खुश होने के बाद क्या हुआ कि निकाह हुआ, मौलाना तशरीफ लाए। मौलाना बहुत नाजुक मिजाज, राई की इतनी धूल भी बर्दाश्त नहीं होती, धुएं का जर्रा भी बर्दाश्त नहीं होता। अब ये जमाई फू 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 क्या। मौलाना बोले अरे भाई हम हज में गए थे, मरे थोड़ी थे, हमारा आने का तो इंतजार करना था, ये बंडल के बंडल बीड़िया पी रहा, क्या तूने दामाद कर दिया क्या। तो वो क्या हुआ, मौलाना बोले भाई तुम्हारा सब अच्छा है, कम से कम बीड़ी घर के बाहर जाके पिया करो, हमको बीड़ी से बड़ी तकलीफ होती। तो बड़ा खतरनाक दामाद था, बीड़ी बाहर पीता था, धुआं अंदर फूटता था जहाँ मौलाना बैठते थे। आखिर को मौलाना ने तलाक ले ली। तो ये गंदी आदतें जो है इसको बहुत छुकर करना चाहिए। बच्चे देखते सीखते। मुफ्ती साहब ने बहुत सारी बातें बता दी थी, लेकिन एक दो बातें जहन में आ गई। तो हम इस ईद के मौके पर कोशिश ये करें कि अपने सारे बच्चों को नेहरू शर्ट पैजामे सिलाएं और सारी लड़कियों को जो है हिजाब वाले लिबास पहनाएं, सलवार कमीज, ये ऐसे गरारे फरारे ये इंशाल्लाह खत्म करेंगे तो एक मुआशरा बनेगा। मुआशरा बनेगा तो सारे आलम में उसकी तालीम आम होंगी। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनह फिल आखिरति हसनह व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल ख़ासिरीन। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ून करीम तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्ना या करीम या हन्नान या मन्नान या बदीअस समावाति वल अर्दि या ज़ुल जलालि वल इकराम। कुर रब्बि अंज़िलनी मुनज़िला सिद्क़िन व अख़रिजनी मुख़रज सिद्क़िन वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। रब्बना इग़फ़िर ली व लिवालिदैया व लिल मुअमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अयुनिन वजअलना लिल्मुत्तक़ीना इमामा। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ून करीम तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्ना या करीम या हन्नान या मन्नान या बदीअस समावाति वल अर्दि या ज़ुल जलालि वल इकराम। कुर रब्बि अंज़िलनी मुनज़िला सिद्क़िन व अख़रिजनी मुख़रज सिद्क़िन वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नुहूरिहिम नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि त्ताम्माति मिन शर्रि मा ख़लक़। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअ इस्मिही शैअन फ़िल अर्दि वला फ़िस समाई हुवस समीउल अलीम। ए अल्लाह हम सबके जुमला उम्मत मुसलमान के गुनाहों को माफ़ फरमा। ए अल्लाह सारे आलम इंसानियत के गुनाहों को माफ़ फरमा दे। ए अल्लाह सारे आलम इंसानियत तेरी अयाल है। ए अल्लाह तू सबके हक़ में हिदायत के फैसले फरमा दे। ए अल्लाह सारे इंसानों की ज़रूरत हिदायत है। अल्लाह तूने हिदायत हम सबको दे दी, हमारे औलादों को दे दी, क़यामत तक के हिदायत याफ्ता रखने के फैसले फरमा दिए। ए अल्लाह क़यामत तक के हम सबकी बिगड़ी बन जाएगी। ए अल्लाह तो सारे आलम इंसानियत के हिदायत के देने के फैसले फरमा दे। ए अल्लाह सारे आलम के शर को अल्लाह खैर में मुबद्दल फरमा। ए अल्लाह बददीनी को दीनदारी में मुबद्दल फरमा। ए अल्लाह बेहयाई को शर्म हया में मुबद्दल फरमा। ए अल्लाह बदअखलाकी को अखलाक असरा में मुबद्दल फरमा। ए अल्लाह उम्मत की जहालत को इल्म से बदल दे। ए अल्लाह जहालत को इल्म से बदल दे। ए अल्लाह जहालत को इल्म से बदल दे। ए अल्लाह गफलत को आपके ध्यान से बदल दे। ए अल्लाह गफलत को आपके ध्यान से बदल दे।
اے اللہ ہم سب کو غنی کر دے، اے اللہ فقر فاقے کے، اے اللہ ڈر کو ہمارے اندر سے ختم کر دے، اے اللہ غریب رکھنے کے باوجود ہمارے دلوں کو مالدار کر دے، ہمارے دلوں کو مالدار کر دے، اے اللہ ہم کو غنی کر دے، ہم کو سخی کر دے، اے اللہ سخاوت تیری چادر ہے، اے اللہ بخل سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ کنجوسی سے حفاظت فرما، اے اللہ ہر لائن کا خیر ہمارا، قیامت تک کے آنے والی ہماری اولادوں کا اور ہر عالم کے سارے مسلمانوں کا اور قیامت تک کے آنے والی آخری انسان کا مقدر بنا دے، اے اللہ اچانک کے خیر کو عام کر دے، اے اللہ اچانک کے شر سے لائن کی شر سے حفاظت فرما، اے اللہ پریشانیوں سے بچا، مصیبتوں سے بچا، بیماریوں سے بچا، اے اللہ حادثات سے بچا، ایکسیڈنٹوں سے بچا، لاچاری، مجبوری، بے بسی، مفلسی، تنگ دستی، اے اللہ بڑھاپے کے بے سہارا ہونے سے بچا لے، اولادوں کو فرما بردار بنا دے، اطاعت گزار بنا دے، اولادوں کو آنکھوں کی ٹھنڈک پہنچانے والا بنا دے، اے اللہ آنکھوں کا کانٹا نہ بنا، اے اللہ خصوصاً ہمارے مدارس کی، مکاتب کی، اس مکاتب کی اللہ اس مکاتب کو دین دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما، اے اللہ ایک بڑا دارالعلوم قائم فرما، اے اللہ جیسے جگہ جگہ اسکولیں قائم ہوئی ہے، اے اللہ ایسا ہر جگہ، اے اللہ ہر محلے کی، ہر شہر کی دارالعلوم ضرورت ہے، اے اللہ یہاں پر بھی ایک مثالی دارالعلوم قائم فرما کر سارے عالم میں اللہ قال اللہ اور قال رسول کی صداؤں کو عام فرما دے، اے اللہ ہر بستی میں ہمارے بڑے بڑے مدارس قائم فرما دے، اے اللہ علماء میں عوام میں جوڑ پیدا فرما، اے اللہ علماء کی ناقدری کرنے سے ہم سب کی قیامت تک کے آنے والی ہماری اولادوں کی حفاظت فرما، اے اللہ آپ علماء کے ناقدروں کو اور ماں باپ کے ناقدروں کو دنیا میں بھی ناکام کرتے ہیں، آخرت میں بھی ناکام کرتے ہیں، اے اللہ ہم سب کو علماء کا معاونین اور مددگار اور محسن بنا دے، اے اللہ علماء سے محبت کرنے والا بنا دے، اے اللہ علماء سے سچی پکی محبتیں اے اللہ ہمارے قلوب میں پیدا فرما، اور ہمارے علماء کی، ائمہ کی، طلبہ کی، طالبات کی، مدارس کی، مراکز کی، مساجد کی، اے اللہ تمام دینی شعبوں میں کام کرنے والوں کی، اے اللہ دعوت تبلیغ کی، اے اللہ تمام شرین کے شر سے، حاسدین کے حسد سے، بغض رکھنے والوں سے، کناہ سے، جادو سے، سحر سے، جملہ آفات مصیبتوں سے، ایکسیڈنٹوں سے، بیماریوں سے، لامحلق بیماریوں سے، اے اللہ ان کی اولادوں کی اور اللہ مدرسوں کی اور مساجد کی شاخوں کی اللہ قیامت تک کے حفاظت فرما اور قیامت تک کے محفوظ رکھنے کے فیصلے فرما دے، اے اللہ تو اپنے خزانے سے لینے والا بنا دے، ارے اللہ تیرے غیر پر خرچ کرنے والا بنا دے، اے اللہ سارے علماء کے روزیوں میں خوب برکت عطا فرما، اے اللہ خوب برکت عطا فرما، اے اللہ ان کی نسلوں کو اے اللہ ضائع ہونے سے بچا لے، اے اللہ قیامت تک کے نسلوں کی حفاظت کے فیصلے فرما دے، اے اللہ یہ لوگوں کے بچوں کو پروان چڑھاتے ہیں، اے اللہ تو ان کے بچوں کو پروان چڑھانے کے فیصلے فرما دے، اے اللہ یہ لوگوں کے لیے اپنے ٹائم کو خرچ کرتے ہیں، اے اللہ تو ان کا ہر وقت ہر جگہ معاون مددگار بن جا، اے اللہ ہر اللہ دشمنوں کی نظروں سے چھپا دے، دشمنوں کی نظروں سے چھپا دے، اے اللہ ہمارے مساجد کو بھی چھپا دے، ہمارے مدارس کو بھی چھپا دے، ہمارے مکاتب کو بھی چھپا دے، اے اللہ علماء کے بھلے لوگوں کو اے اللہ دشمنوں کے نظروں میں اے اللہ پردے حائل کر دے، اے اللہ اور دوستوں کی نظروں میں نخار پیدا کر دے، اے اللہ دوستوں کی نظروں میں نخار پیدا کر دے، اے اللہ امت کے اے اللہ بھلے لوگوں کے عیبوں کو اے اللہ دشمنوں سے اور دوستوں سے چھپا دے اور خوبیوں کو ظاہر کر دے، اے اللہ خوبیوں کو عام کر دے اور سارے مخلوق کے قلوب میں اللہ ان کی اور ان کی قیامت تک کے آنے والی نسلوں کی محبتوں کو منتقل فرما دے، اے اللہ قیامت تک کے ان کو اور ان کی اولادوں کو مسکینی سے، محتاجی سے، لاچاری، مجبوری، بے بسی، مفلسی، تنگ دستی سے اے اللہ دنیا اور آخرت کی پریشانی سے حفاظت فرما، تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ امت کی بیٹیاں اے اللہ بہت ساری بیٹیاں گھروں کے غلط ماحول کے ہونے کی وجہ سے اللہ ارتداد کے قریب پہنچ گئی ہے اور بہت ساری مرتد ہو گئی ہے، اے اللہ تو اپنے بندوں کو جہنم میں جلتا ہوا کیسے دیکھے گا، اے اللہ تو ہماری بیٹیوں کو سچی اور پکی توبہ کے ساتھ دوبارہ اسلام میں داخل کر دے، دوبارہ اسلام میں داخل کر دے، اے اللہ جو بچیاں ہماری مرتد ہو گئی ان کے لیے ہمارے دلوں میں شفقتیں پیدا کر دے، محبتیں پیدا کر دے، اے اللہ دوبارہ ماں باپ کو ان کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرما دے، اے اللہ ان کو ہم سے جوڑ دے، اے اللہ دین الہی کی طرف، اے اللہ دین اسلام کی طرف اے اللہ ان کو موڑ دے،
اور اللہ سارے باطل طریقوں سے اللہ ان کی نفرتیں پیدا فرما دے. اے اللہ سنتوں کو ہمارے گھروں میں عام فرما دے, ہماری زندگیوں میں عام کر دے. اے اللہ بدعات سے, خرافات سے, ہر غلط طریقے سے اللہ ہماری اولادوں کی, قیامت تک کے آنے والی اولادوں کی حفاظت فرما. اے اللہ قیامت تک کے مدد فرما, نصرت فرما. اے اللہ کوئی آسرا نہیں, کوئی سہارا نہیں, سارے سہارے اور سارے آسرے ٹوٹ گئے. اے اللہ ایک واحد تیرا سہارا ہے. اے اللہ ہمیں تیرے سہارے پر ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑ کر گئے ہیں. یہ بات اور ہے کہ ہم سبق کو بھول گئے تھے. ہمارے نبی نے ہمیں سمجھایا تھا جب پریشانی ہو, جب کوئی حالات بگاڑ کے آئے, اپنے اللہ کو پکارنا. اے اللہ ہم زمانے کو پکارتے رہے, حکمرانوں کو پکارتے رہے. اے اللہ نہیں پکارا تو تجھے نہیں پکارا, اب سچے دل سے تجھے پکارتے ہیں تو ہماری پکار کو سن لے, اور ہماری پکار کو قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے سن لے, اور قیامت تک کے مسلمانوں کی مساجد کی, مدارس کی, مراکز کی, دعوت تبلیغ کی, کہ اللہ تمام دینی شعبوں کی اور دینی شعبوں میں کام کرنے والوں کی, اور اللہ امت کے ہر چھوٹے بڑوں کی, اے اللہ قیامت تک کے حفاظت کے فیصلے فرما دے, اور قیامت تک کے تو ہماری مددوں کے فیصلے فرما دے. اے اللہ تو ہی ہمارا متکلم بن جا, تو ہی ہمارا رہبر بن جا. اے اللہ تو ہی ہمیں راستہ بتا دے, اور تو ہی ہمیں صحیح راستے پہ چلا دے. اے اللہ صراط مستقیم والی راہ پر ڈال دے. اے اللہ ہماری اولادوں کو بھی ڈال دے. اے اللہ ہمیں بھی گمراہ ہونے سے بچا لے, اور قیامت تک کے ہماری اولادوں کو گمراہ ہونے سے بچا لے. اے اللہ امت کی بیٹیاں جو بغیر نکاح کے بیٹھی ہے, اے اللہ امت کے اندر سے جہیز کی لعنت کو ختم فرما دے. اے اللہ جہیز کی لعنت کو ختم فرما دے, شادیوں کے خانے کو ختم فرما دے. اے اللہ سنت طریقے سے تیرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی شادیاں عام کر دے. اے اللہ امت کی بیٹیوں کی عزتوں کو بڑھا دے, ان کی محبتوں کو بڑھا دے. اے اللہ ہر گھر کو جنت کا نمونہ بنا دے. اے اللہ جیسی مائیں اپنے بیٹیوں سے محبت کرتی ہے, اے اللہ سارے مخلوق کے قلوب تیرے ہاتھ میں ہیں, ہر ساس اور بہو کے قلوب میں ایک دوسرے کے لیے محبتیں پیوست کر دے. اے اللہ شوہر اور بیوی کے قلوب میں محبتوں کو منتقل کر دے. اے اللہ دنیا کو بھی جنت جیسی بنا دے. اے اللہ آخرت میں بھی جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما دے. اے اللہ ہمارے والدین ہمارے لیے بڑے شفیق تھے, بڑے ہمدرد تھے. اے اللہ جن کے زندہ ہے قدر کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ قدر کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ جن کے دنیا سے چلے گئے, اے اللہ تو ان کی مغفرت فرما. اے اللہ ہم ان کا قدر نہیں کر سکتے, تو اپنے پاس سے بدل دے دے, تو اپنے پاس سے بدل دے دے. اے اللہ ان کے درجات کو بلند فرما دے, ان کی قبروں کو جنت کے باغیچے بنا دے. اے اللہ جن کے زندہ ہے ان کی عمروں میں اے اللہ برکت عطا فرما دے, ان کی دعاؤں میں ہمارے بھی حصہ عطا فرما دے. اے اللہ امت میں جتنے بھلے لوگ آئے ہیں اور قیامت تک کے آئیں گے, اے اللہ ان تمام بھلے لوگوں کی دعاؤں میں ہم سب کو اور سارے عالم کے ہمارے مسلمان بھائیوں کا حصہ عطا فرما. اے اللہ جتنے بھلے لوگوں نے دنیا سے اللہ جتنے شر سے پناہ چاہی ہے, اے اللہ ان سب شر سے ہم ساری اور ہماری قیامت تک کے آنے والی اولادوں کی حفاظت فرما. اے اللہ قیامت تک کی نسلوں کی حفاظت فرما, قیامت تک کے آنے والے مسلمانوں کے اور ان کی نسلوں کی حفاظت فرما. اے اللہ قرآن کے پڑھنے پڑھانے کو عام فرما. اے اللہ آج کی مجلس بھی قرآن کی مجلس ہے. اے اللہ زمین پر ساری کی ساری چیزیں مخلوق ہے. اے اللہ قرآن مخلوق نہیں ہے, تیری ذات سے نکلا ہوا کلام ہے. اے اللہ اسی کلام کا آج تجھے واسطہ دیتے ہیں, اس کلام کی برکت سے ہم سب کی اور دنیا میں جہاں جہاں دعائیں مانگی جا رہی ہے, اے اللہ سب کی دعاؤں کو قبول اور منظور فرما. اے اللہ قیامت تک کے اللہ بھلی باتوں کو مانگنے کی توفیق عطا فرما, بری باتوں سے مانگنے سے حفاظت فرما. ہماری دعاؤں کو تمام انبیاء علیہ السلام کی برکتوں سے قبول فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.